بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے پاکستان میں ٹیسٹ سیریز کھیلنے سے انکار کر دیا۔ پاکستان میں ٹیسٹ سیریز نہ کھیلنے کا فیصلہ بنگلہ دیشی بورڈ نے اپنے اجلاس میں کیا۔ صدر بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ ناظم الحسن نے اعلان کیا ہے کہ حکومتی ایڈوائس کے مطابق پاکستان میں صرف ٹی ٹوئنٹیز کھیل سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ بنگلہ دیش ٹیم پاکستان میں صرف مختصر قیام کر سکتی ہے۔ صدر بنگلہ دیش بورڈ کا کہنا تھا کہ بی سی بی پاکستان کرکٹ بورڈ کو باضابطہ آگاہ کرے گا۔ یاد رہے کہ بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم نے شیڈول کے مطابق رواں ماہ ٹی ٹوئنٹی اور ٹیسٹ سیریز کے لیے پاکستان کا دورہ کرنا ہے، لیکن یہ دورہ اس وقت غیر یقینی صورتحال سے دوچار ہے۔ بنگلہ دیش ٹیسٹ میچز نہ کھیلنے جبکہ پاکستان کرکٹ بورڈ پاکستان میں ہی پہلے ٹیسٹ سیریز کھیلنے کے فیصلے پر قائم ہے۔ عاقب فرید، وطن نیوز، کراچی۔